بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کی اس ویڈیو میں سٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن یا جس کو بیلنس شیٹ بھی کہتے ہیں اس کو ڈسکس کریں گے. اس میں ہمارے پاس ڈیٹا آیا ہے جی. کویشچن ہے ڈرا اپ ایم کیلیز سٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن ایز ایٹ 30th June 2012 فرام دا فالوئنگ آئٹمس. اب یہ ہمارے پاس ڈیٹا دیا ہوا ہے جس میں کیپٹل 10,200، اکوپمنٹ ہے، اکاؤنٹس پیبل ہے، انوینٹری ہے، اکاؤنٹس ریسیویبل ہے، کیش ایٹ بینک ہے. اس میں ہمارے پاس کیپٹل، لائبلٹیز اور ایسٹس دیے گئے ہیں. اب اس میں سے ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن کیسے بناتے ہیں. اس میں سب سے پہلے ہم اونر کا نیم لکھتے ہیں اور اس کے بعد اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن یعنی جس کو بیلنس شیٹ بھی کہتے ہیں، جو مرضی نام لکھ سکتے ہیں ہم. اور اس کے بعد ایز ایٹ، جس ڈیٹ کو ہم بنا رہے ہیں، ایز ایٹ 30th June 2012، یہ اس کا فارمیٹ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم کرنٹ ایسیٹس لیتے ہیں. پہلے نان کرنٹ ایسیٹس بھی لکھ سکتے ہیں، کرنٹ ایسیٹس بھی لکھ سکتے ہیں ہم، ایک ہی جگہ ایسیٹس بھی لکھ سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ سب سے صحیح جو وے ہے نا اس کا، کرنٹ ایسیٹ، نان کرنٹ ایسیٹ، جس کو مرضی پہلے لے لیں لیکن ان کو اس کو بائیفرکیٹ کریں، اس کو سیپریٹ کریں. نان کرنٹ ایسیٹس کو الگ لکھیں اور کرنٹ ایسیٹس کو الگ لکھیں. اب ہم سب سے پہلے کرنٹ ایسیٹس کو لکھتے ہیں. اس میں ہمارے پاس اکاؤنٹس ریسیویبل ہے جو کہ 4500 ہے. اس کے بعد کیش ایٹ بینک ہے 2800، کیش ایٹ بینک 2800. اس کے بعد ہے ہمارے پاس ایسٹ، نیکسٹ ایسٹ ہے کرنٹ ایسٹ 3600، اور یہ کرنٹ ایسٹ ہے ہمارے پاس انوینٹری 3600. یہ ہمارے پاس ٹوٹل آ جائیں گے کرنٹ ایسٹس 10,900. اس کے بعد ہم نان کرنٹ ایسٹ، جن کو فکس ایسٹس بھی کہتے ہیں، ان کو دیکھیں گے. ہمارے پاس فکس ایسٹس میں ہے اکوپمنٹ 3400، اور اس میں 3400 ہے اکوپمنٹ. اس میں صرف اکوپمنٹ ہی تھے نان کرنٹ ایسٹس میں. تو نان کرنٹ ایسٹس پلس کرنٹ ایسٹس از اکول ٹو ٹوٹل ایسٹس. ہمارے پاس ٹوٹل ایسٹس آ گئے 10,900 پلس 3400، 14,300 ٹوٹل ایسٹس آ گئے. اس کے بعد ٹوٹل ایسٹس میں سے لائبریریز کو لیس کریں گے. اکاؤنٹس پیبل ہی ہے، جن کو کریڈٹرس بھی کہتے ہیں، صرف ایک ہی لائبلٹی ہے جو کہ اکاؤنٹس پیبل ہے، 4,100 ہے. اب یہ لائبلٹیز کا لیس کریں گے، ایسٹس لیس لائبلٹیز ایکول ٹو نیٹ ایسٹس 10,200. اور پھر ہم دیکھیں گے کیپیٹل کیا ہے. کیپیٹل ہمیں دیا ہوا ہے، کیپیٹل ہے 10,200. کیپیٹل ہے ہمارے پاس 10,200، اور 10,200 نیٹ ایسٹس ہیں، اور کیپیٹل بھی ہمارے پاس دیا ہوا ہے 10,200. اٹ مین کہ یہ ہمارا بیلنس شیٹ ہماری ٹھیک ہے، کیونکہ اس نے بھی 10,200 دیا ہوا ہے، اور ہمارا بھی جو ہے ایسٹس لیس لائبلٹیز از اکول ٹو نیٹ ایسٹس آئے ہیں، وہ بھی 10,200 ہی ہیں. یہ دیکھیں، یہ دو نیٹ ایسٹس اور کیپیٹل ایکول ہونا چاہیے اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن یعنی بیلنس شیٹ میں، تو ہمارا کویشچن ٹھیک ہوگا.